अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी, नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है अंतुल हयात सीज़न नंबर 2 और आज है इस नॉवल की 14वीं किस्त यानी कि 14 एपिसोड बनती है। और इसको जिस राइटर ने लिखा है उनका नाम है शहज़ादी बट। नॉवल बहुत कमाल का है, बहुत मज़े का है। इसका सीज़न 1 भी बहुत मज़े का था, बहुत अच्छा लगा पढ़ के और इसका सीज़न 2 भी उससे भी ज़्यादा अच्छा है। तो आइए जी, शुरू करते हैं नॉवल को। और जब तक हम देखते हैं कि हमने कहाँ तक पढ़ा था, आप जल्दी में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो सुनने के बाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, ठीक है? तो जी, हमने यहाँ पे स्टॉप किया था कि वो मुस्तफ़ा को धक्का देती है, ठीक है? तो और धक्का दिया तो वो 2 कदम लड़खड़ाया, मुस्तफ़ा मैं चली जाती हूँ। यहाँ पे लास्ट हमने एंड किया था, अब हम आगे स्टार्ट करते हैं। बेला ने आंसू पोंछते कहा, क्या मुस्तफ़ा? हाँ, क्या मुस्तफ़ा? लाला हैं तुम्हारे, मुस्तफ़ा कहने का हक सिर्फ मेरा है। आज के बाद तुम मेरे शौहर को उनके नाम से नहीं बुलाओगी, समझी? महर ने पिछले हिसाब पूरे किए। माँ, अब तुम्हारी आवाज़ ऊंची हुई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। महर काफ़ी ऊंचा बोल रही थी। मुस्तफ़ा को डर था अगर किसी ने सुन लिया तो सब बेला और उसके किरदार पर सवाल उठाएंगे। क्यों ऊंचा ना बोलूं, कहीं आपकी हरकतें सबको पता ना चल जाए। महर ने बदतमीजी से कहा। मेरी कौन सी हरकतें, बताना जरा। मुस्तफ़ा गुस्से से महर के करीब हुआ, उसके माथे पर सिलवटें पड़ी। वो ही जो थोड़ी देर पहले यहाँ हो रहा था, या आपके सीने से लगी खड़ी थी। महर बोली नहीं, चिल्लाई थी। उसकी आवाज़ पर बहरोज खानजादा और इबादत जो वहीं से गुजर रहे थे, महर की आवाज़ सुनकर मुस्तफ़ा के कमरे में आए। बहरोज खानजादा जैसे ही कमरे में आया, बेला को मुस्तफ़ा के कमरे में देखकर वो थोड़ी बहुत बात पहले ही समझ गया था। इबादत ना समझी से महर और मुस्तफ़ा की तरफ देख रही थी। महर, मेरे ज़ब्त का इम्तिहान मत लो, चुप हो जाओ वरना मुझसे कुछ गलत हो जाएगा। मुस्तफ़ा ने गुस्से से अपने जबड़े भींचे। लाला, बहरोज खानजादा ने मुस्तफ़ा को पुकारा तो इन तीनों ने दरवाजे में खड़े बहरोज खानजादा और इबादत की तरफ देखा। आओ बहरोज, और पूछो अपने लाला से, ये लड़की इनके कमरे में इनके सीने से लगी क्या कर रही थी? महर ने गुस्से से सुर्ख होती आंखों से मुस्तफ़ा की आंखों में देखकर बेखौफी से कहा। महर की बात पर बहरोज खानजादा ने गुस्से और नागवारी से बेला की तरफ देखा। तुम क्या सुनना पसंद करोगी, बता दो, मैं वही कह देता हूँ। मुस्तफ़ा को जिस बात का डर था वही हुआ। पहले कमरे में वो तीनों थे और अब बात बहरोज और इबादत को भी पता चलनी थी। वही बताएं जो जहां हो रहा था। महर की आंखों में आंसू थे, जिन्हें वो जब्त किए खड़ी थी। वो मुझे किस कर रही थी। मुस्तफ़ा ने महर की आंखों में आंखें डालकर कहा तो महर की आंखें फटी की फटी रह गई। उसके चेहरे पर साया लहराया, आंखों से आंसू निकलकर गालों पर लड़खे। बेला भी मुस्तफ़ा की बात पर हैरत ज़दा रह गई। बहरोज खानज़ादा जानता था मुस्तफ़ा ने गुस्से से कहा है, वो इसे बहुत अच्छे से जानता था। दफा हो जाओ अब यहाँ से, मेरा मजीद तमाशा मत बनाना, मुस्तफ़ा ने दबी आवाज में हुर्रा कर कहा। महर ने गालों से आंसू बेदर्दी से साफ किए। दादो साई ने ठीक कहा था, महर ने रोते हुए कहा। तो मुस्तफ़ा के माथे के मजीद बल पड़े। क्या कहा था तुम्हारी दादो साई ने? मुस्तफ़ा ने दिल में दुआ की कि महर उसके किरदार पर कीचड़ ना उछाले। ठीक कहा था दादो साई ने, आप अपने बाप जैसे निकलोगे। इनका भी एक लड़की से दिल नहीं भरता था और आज आपने भी साबित कर दिया आप अपने बाप की तरह अय्याश टिटाख। मुस्तफ़ा के ज़ब्त का पैमाना लबरेज हुआ। उसके उल्टे हाथ का थप्पड़ महर के गाल की जीनत बना। थप्पड़ इतना शदीद था, महर तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी और ऊंधे मुंह ज़मीन पर गिरी। इबादत ने मुंह पर हाथ रखकर हैरत से मुस्तफ़ा की तरफ देखा। बहरोज खानज़ादा का भी यही हाल था। उसे ना तो महर से इतनी घटिया बातों की तवक्को थी और ना ही मुस्तफ़ा के इतने शदीद रद्द अमल की। मुस्तफ़ा को इतने गुस्से में देखकर बेला का दिल खौफ से धड़का। महर ज़मीन पर बैठी अपने गाल पर हाथ रखे मुस्तफ़ा की तरफ बेयकीन नजरों से देख रही थी। मुस्तफ़ा गुस्से से हाँफ रहा था। थोड़ी देर में हवेली के सब लोग मुस्तफ़ा के कमरे में मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम दादा साईं। हारिब हॉस्पिटल से लौटा तो हशमत अली सहन में अपनी सोचों में गुम बैठा था। वालेकुम अस्सलाम। हारिब की आवाज़ पर वो चौंक कर सीधा हुआ। खैरियत, तबीयत तो ठीक है ना? हारिब ने हशमत अली के चेहरे पर संजीदगी देखते पूछा। मुझे सरदार साईं से इजाज़त लेकर आना चाहिए था। जरीना पानी का गिलास हारिब को थमा दिया। हशमत अली के करीब ही बैठ गई। पिछले एक महीने से 1000 बार आप ये बात कर चुके हैं। हारिब का लहजा जरा तल्ख हुआ। तुम एक काम करो पुत्र, इन्हें इतला दे दो हम लाहौर में हैं। और फिर अरूब, कितनी बार कहा है उसका नाम मत लिया करें।
وہ لڑکی یاد کرنے کے لائق نہیں ہے۔ حارم نے گلاس بنا پانی پیے سامنے پڑے میز پر پٹکا اور سر ہاتھوں میں تھام لیا۔ وہ جتنا عروب کی یادوں سے بھاگتا تھا وہ اسے اتنا ہی یاد آتی تھی۔ 1 مہینے پہلے حارب کراچی جانے کی بجائے زرینہ اور حشمت علی کو لے کر لاہور آ گیا۔ حارب کو لاہور کے ہاسپٹل میں اچھی جاب مل گئی تھی جہاں اس کی ڈیوٹی شام کی تھی۔ اس نے ایک گھر کرائے پر لیا۔ فی الحال حارب کو اسی کی سیلری نہیں ملی تھی۔ اس نے سوچ رکھا تھا جیسے ہی سیلری ملے گی وہ کرائے پر کوئی چھوٹا سا فلیٹ لے لے گا۔ وہ اس دشمن جاں کی یادوں سے، اس کی محبت سے بھاگنا چاہتا تھا، اسے یاد نہیں کرنا چاہتا تھا، پر عروب جیسے اس کے خون میں رچ گئی تھی۔ اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے اسے عروب ہی یاد آتی۔ کبھی تو اتنی یاد آتی کہ حارب کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑتے۔ پتر، وہ تمہارے بچے کی ماں، جب بچہ دنیا میں آئے گا تب کی تب دیکھیں گے، ابھی مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ حارب اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ حشمت علی اور زرینہ نے تعصب سے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ پچھلے 1 مہینے سے یہی تو ہوتا آ رہا تھا۔ وہ عروب کا نام لیتے حارب ایسے ہی چڑ جاتا۔ چٹا مصطفیٰ کے الٹے ہاتھ کا تھپڑ مہر کے دودیا گال کی زینت بنا تھا۔ تھپڑ شدید تھا۔ مہر اوندھے منہ زمین پر گری۔ عبادت منہ پر ہاتھ رکھے بے یقینی سے مصطفیٰ اور مہر کو دیکھنے لگی۔ بہروز کا دل کیا بیلا کو جان سے ہی مار دے، جس کی وجہ سے یہ سب ہوا۔ مصطفیٰ، آپ نے مجھ پر ہاتھ؟ مہر فرش پر بیٹھی بے یقینی سے گال پر ہاتھ رکھے ڈبڈبائی آنکھوں سے مصطفیٰ کی طرف دیکھنے لگی۔ تکلیف ہوئی؟ ایسے ہی تمہارے لفظوں سے مجھے تکلیف ہوئی ہے۔ مصطفیٰ غصے سے ہانپ رہا تھا۔ اوہ، تو آپ کو برا لگا کیونکہ میں نے آپ کی نئی نویلی بہن کو کچھ کہہ دیا؟ مہر غصے سے کھڑی ہوئی اور گال سے ہاتھ ہٹایا۔ مصطفیٰ کی انگلیوں کے نشان اس کے گال پر واضح تھے۔ نہیں، تم نے مجھ پر، میرے کردار پر انگلی اٹھائی، تمہیں اس کی سزا ملی ہے۔ مصطفیٰ نے سلگتی نگاہوں سے مہر کا سرخ پڑتا گال دیکھا۔ میں نے جو بھی کہا سچ کہا، بالکل ٹھیک کہا، سنا آپ نے؟ مہر ہذیانی انداز میں چلائی تو آہستہ آہستہ شور سن کر سب مصطفیٰ کے کمرے میں آگے۔ میں نے جو کیا بالکل ٹھیک کیا، تم چھوٹی سوچ کی مالکن اسی لائق ہو۔ مصطفیٰ کا اشارہ تھپڑ کی طرف تھا جو اس نے ابھی مہر کو نوازا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ بلاج خانزادہ کی تیز آواز پر ان دونوں نے ایک ساتھ دروازے کی طرف دیکھا جہاں حویلی کے سب افراد نے انہیں سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ بتاؤ ماموں کو، آپ کے کمرے میں بیلا کیا کر رہی تھی؟ مہر تھپڑ کھا کر بھی چپ نہیں ہوئی تھی۔ حویلی والوں کو دیکھ کر وہ مزید شیر ہوئی تھی۔ مہر، اپنا منہ بند رکھو، مصطفیٰ نے دانت پیستے دبی آواز میں گھرا کر کہا۔ کیوں رکھوں؟ بتائیں سب کو، یہ لڑکی آپ کے کمرے میں آپ کے سینے سے لگ کر کیا کر رہی تھی؟ مہر غصے سے چلائی تو مہر کی بات پر الفت سمیت سب نے پہلے بیلا کی طرف دیکھا، پھر غصہ ضبط کرتے مصطفیٰ کی طرف دیکھا۔ مصطفیٰ، کیا بات ہے؟ مہر کیا بول رہی ہے؟ الفت پریشان سے مصطفیٰ کے پاس آئی۔ ماما، مہر کو غلط فہمی ہوئی ہے، بیلا میرا سینٹ چیک کر رہی تھی، بس اور کچھ نہیں۔ مصطفیٰ کا تو دل نہیں چاہ رہا تھا وہ اپنی صفائیاں پیش کرے، پھر بھی اس نے سب بتانا ٹھیک سمجھا۔ جھوٹ، یہ لڑکی آپ کے قریب کھڑی تھی۔ مہر نے مصطفیٰ کو جھوٹا کر دیا۔ مہر کی بات پر بلاج خانزادہ نے ناگواری سے بیلا کی طرف دیکھا، پھر غصے سے محبوب خانزادہ کی طرف دیکھا۔ بلاج خانزادہ نے محبوب خانزادہ کو وقت سے پہلے سمجھایا بھی تھا کہ بیلا کو حویلی سے نکال دو، پر محبوب خانزادہ الفت کے آگے بے بس ہو گیا تھا۔ بلاج خانزادہ کے غصے سے دیکھنے پر محبوب خانزادہ نے نظریں چرائی۔ اپنی بکواس بند کرو ورنہ میں تمہاری جان لے لوں گا۔ مصطفیٰ غصے سے مہر کی طرف بڑھا، پر یوسف خانزادہ کی روبدار آواز پر اس کے قدم تھم گئے۔ مصطفیٰ نے آنکھیں بند کرتے غصے سے مٹھیاں بھینچی۔ تم نے مہر پر ہاتھ اٹھایا؟ یوسف خانزادہ نے مہر کے سرخ پڑتے گال کی طرف دیکھ کر سخت لہجے میں پوچھا۔ جی، اور اس سے یہ بھی پوچھا میں نے اس کی کس بات پر اسے تھپڑ مارا ہے؟ مصطفیٰ نے بنا خوف کے قبول کیا کہ اس نے مہر کو تھپڑ مارا ہے۔ مہر، یہ کیا تماشا لگایا ہوا ہے تم دونوں نے؟ دودھ پیتے بچے ہو جو لڑ جھگڑ رہے ہو؟ صبا نے غصے سے مہر کا بازو پکڑ کر کہا تو مہر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ ارے تم دونوں بچی کو کیوں ڈانٹ رہے ہو؟ اس سے پوچھو کیوں مارا ہے اس نے ہماری بیٹی کو؟ علینا نے اپنا حصہ ڈالنا ثواب سمجھا۔ بیوی ہے میری، اگر غلط بات بولے گی تو ضرورت پڑنے پر اس کی زبان کھینچنے سے بھی دریغ نہیں کروں گا۔ مصطفیٰ غصے سے پنکارا۔ مصطفیٰ خاموش ہو جاؤ، الفت نے مصطفیٰ کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھتے کہا۔ اچھا،
तुम हमारी बेटी की ज़बान खींचोगे और हम चुप रहेंगे। देखा यूसुफ, मैंने तुम्हें पहले ही कहा था ये लड़का एक दिन अपना रंग ज़रूर दिखाएगा। वो तो शुक्र है अभी रुखसती नहीं हुई थी, वरना ये महर की ज़िंदगी बर्बाद कर देता। अलीना अपनी ज़बान से ज़हर उगल रही थी। बड़ी हैं, लिहाज कर रहा हूँ, वरना ज़बान मेरे मुँह में भी है। मुस्तफ़ा ने उल्फत का हाथ अपने होंठों से हटाते कहा, दादो साईं। बेला मुस्तफ़ा के सीने से लगकर खड़ी। शट अप। महर की बात पूरी होने से पहले मुस्तफ़ा इतनी ऊंची आवाज में दहाड़ा कि वहां खड़े सबके दिल कांपे। खुद महर का दिल भी खौफ से कांपने लगा। अगर दोबारा बकवास की तो बोलने लायक नहीं छोड़ूंगा। मुस्तफ़ा ने गुस्से से सुर्ख होती आंखों से महर को वार्निंग दी, तो मुस्तफ़ा को गुस्से में देखकर महर चुप सी हो गई। बलाज खानदादा जो कब से खामोश खड़ा था, कदम कदम चलता मुस्तफ़ा के पास आया। अगर तुम दोनों का गुस्सा खत्म हो गया हो तो मुझे पूरी बात सुननी है, और वो भी सच। बलाज खानदादा ने सख्त लहजे में कहा। बड़े पापा, बेला मेरा सेंट चेक कर रही थी। इसी पल महर कमरे में आ गई। वो समझी बेला मुझे हक करके खड़ी है। मुस्तफ़ा को बताते हुए शर्म आ रही थी। मुस्तफ़ा की बात पूरी होने के बाद बलाज खानजादा ने तपती नजरों से बेला की तरफ देखा, जो खामोश खड़ी तमाशा देख रही थी। तुम मुस्तफ़ा के कमरे में क्या करने आई थी? बलाज खानजादा ने वहीं खड़े बेला से सवाल किया। मैं बोर हो रही थी, तो तुमने सोचा क्यों ना कुछ एंटरटेनमेंट हो जाए, है ना? बेला के हकलाकर बोलने पर बहरोज खानजादा ने उसकी बात काटते चुपते हुए लहजे में कहा। तो बेला गुस्से से दांत पीसती चुप हो गई। तुमने महर पर हाथ क्यों उठाया? बलाज खानजादा ने इस बार गुस्से से पूछा। अगर ये सवाल आप महर से करें तो वो ठीक जवाब दे देगी। मैं शायद झूठ बोल दूं, क्योंकि मैं कितना झूठा हूं, इसे मुझ पर कितना एतबार है वो मैं आज देख चुका हूं। मुस्तफ़ा का लहजा टूटा हुआ था। महर की आंखों से छम छम पानी निकला। बताओ महर, मुस्तफ़ा खान ने तुम पर हाथ क्यों उठाया? अगर ये गलत हुआ तो मैं उसे सजा दूंगा। बलाज खानजादा का रुख अब महर की तरफ था। मामू, बेला इनके करीब खड़ी थी। मैंने कह दिया कि आप अपने बाबा की तरह अय्याश। महर को अब एहसास हो रहा था वो गुस्से में कितना गलत बोल गई है, और बहुत ज्यादा गलत बोल गई है। महर की अधूरी बात पर बलाज खानदादा समेत सबने अफसोस भरी नजरों से महर की तरफ देखा, जबकि उल्फत की आंखें भीगी थी। पता नहीं उसके माजी ने उसकी और उसके बेटे की जान कब छोड़नी थी। उल्फत की आंखों में आंसू देखकर मुस्तफ़ा की आंखें भी भीग गई थी। महबूब खानदादा ने आंखों के इशारे से उल्फत को रोने से रोका था। महर, अगर तुम्हें लगता है मुस्तफ़ा गलत और झूठा है तो अभी बता दो। मैं फैसला तुम्हारे हक में करूंगा और मुस्तफ़ा को सजा भी मिलेगी। बलाज खानदादा जानता था मुस्तफ़ा की कोई गलती नहीं है। महर बस मुस्तफ़ा के लिए पॉजेसिव थी और गुस्से में बोल गई थी। इसलिए उसने जानबूझकर महर से पूछा, ताकि वो सबके सामने अपनी गलती का इकरार करे। बलाज बेटा, तो महर से क्यों पूछ रहे हो? अगर उसने बोल दिया तो मुस्तफ़ा का थप्पड़ मारना जरूरी था। आज उसका हाथ खुल गया है, सब ये किसी न किसी बात पर महर पर हाथ उठाया करेगा। अलीना को तो आज जैसे मौका मिला था मुस्तफ़ा से बदला लेने का। ऐसी बात है तो एक काम करें, अपनी बेटी को अपने पास रखें। मुस्तफ़ा ने सर्द लहजे में कहा तो महर ने झटके से सर उठाकर मुस्तफ़ा की तरफ देखा, जिसने नफरत से एक नजर महर पर डाली, फिर नजरों का जाविया बदल लिया। महर के अंदर क्षण से कुछ टूटा। रख लेंगे हमारी बेटी, हम पर भारी नहीं है। अलीना ने ऐसे कहा कैसे रिश्ता तोड़ना आसान हुआ हो, और शायद उसके लिए आसान ही था, तभी तो उसने सुकून से कह दिया, नहीं दादो साईं। महर का वजूद जल्जलों की जद में आ गया था। बात कहाँ से कहाँ पहुंच गई थी। जैसे आप खुश, मैं मुस्तफ़ा खानजादा अपने पूरे होशो हवास में महर माँ खानजादी को चट्टाक। मुस्तफ़ा के अल्फाज पूरे होने से पहले उल्फत ने उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया। मुस्तफ़ा ने चेहरा मोड़कर भीगी शिकवा के ना आंखों से उल्फत की तरफ देखा। वहां खड़े सभी नफूस सकते में चले गए थे। महर तो ऐसे जैसे काटो तो बदन में लहू नहीं। आंसू आंखों में साकित हो गए। दिल एकदम रुक गया, जिस्म से जान खत्म होने लगी। सबा और यूसुफ खानजादा का भी कुछ यही हाल था। चटाक। उल्फत ने फिर से मुस्तफ़ा के गाल पर थप्पड़ मारा। मुस्तफ़ा भीगी आंखें और सर झुकाकर खड़ा हो गया। वो जानता था वो गलत है, उसका पैदा होना ही गलत था, उसका शहरोज का बेटा बनकर पैदा होना ही गलत था, और ये सारी बात सारी जिंदगी इसका पीछा नहीं छोड़ेगी। आज मुस्तफ़ा बहुत अच्छे से जान गया था, मेरी नजरों से दूर हो जाओ मुस्तफ़ा, वरना मैं तुम्हें अपने हाथों से मार दूंगी। उल्फत ने रोते हुए कांपते वजूद से कहा, तो मुस्तफ़ा आंख के गोशे से आंसू चुनता तेज कदम लेता जाते जाते मुड़ा और सुलगती निगाहों से महर की तरफ देखा, जो साकित खड़ी थी। आज तुमने मेरी जात को सबके बीच सवालिया बना दिया है, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। मुस्तफ़ा की आवाज नम थी। महर की आंखों से आंसू निकलकर उसके गालों से होते जमीन पर गिरे।
मुस्तफ़ा फिर रुका नहीं, वो खान हवेली से निकलता चला गया। मेरे ख्याल से बलाज ने सवाल महर से पूछा था, तुमसे नहीं। बुराक खानजादा ने अलीना का बाजू दबोच कर कहा। तो अलीना बुराक खानजादा को गुस्से में देखकर चुप हो गई। अगर आज मुस्तफ़ा 3 लफ्ज बोल देता तो मैं तुम्हें खड़े खड़े से रिश्ते से फारिग कर देता। बुराक खानजादा की बात पर अलीना का दिल बुरी तरह कांपा। क्यों? तकलीफ हुई मेरी बात पर? इस बच्ची की तरफ देखा, अगर मुस्तफ़ा कुछ गलत बोल देता तो क्या होता है इसका? हालत देख रही हो इसकी, चेहरे का रंग लट्ठे की मानित सफेद पड़ गया है। पर नहीं, तुम्हें बस अपनी आना अजीज है और कुछ नहीं। बुराक खानजादा का दिल कर रहा था अलीना के मुंह पर एक लगा ही दे, पर वो इस उम्र में बच्चों के सामने उस पर हाथ उठाता अच्छा नहीं लगता। ये सोचकर वो अपना गुस्सा फिल वक्त पी गया, पर कमरे में वो अलीना को भरपूर सजा देने का इरादा कर चुका था। अलीना ने महर की तरफ देखा जो साकित खड़ी थी। उसके चेहरे पर आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। अलीना को अपनी पोती की हालत पर दुख हुआ। उल्फत अपने आंसू साफ करती कमरे से चली गई। महबूब खानजादा भी खामोशी से चला गया। महर चलो, सबा ने महर का बाजू हिलाकर कहा, पर उसके वजूद में जान ही कब थी। गुड़िया, मुलाजमा से कहकर बेला का सामान पैक करवाओ और ड्राइवर से कहो इसे बस अड्डे तक छोड़ आए। बलाज खानजादा ने कहर बरसाती नजरों से बेला की तरफ देखा तो बेला तेज कदम लेती कमरे से चली गई। महर चलो, सबा ने महर का हाथ खींचा तो वो उसके साथ खींचती चली गई। कमरे में अब सिर्फ रू, बलाज और बहरोज खानजादा ही खड़े थे। बहरोज खान, मुस्तफा के पीछे जाओ, इसे कहीं दूर मत जाने देना। बलाज खानजादा ने फिक्रमंदी से कहा तो बहरोज खानजादा सर हिलाकर मुस्तफा के पीछे चला गया। बलाज, रूप ने बलाज के सीने पर सर रख कर रोते हुए धीमी आवाज में कहा। बलाज खानजादा ने महज कहा। अगर मुस्तफा महर को तलाक दे, अल्लाह ना करे रूप, अल्लाह हमें बुरे वक्त से बचा लिया है। रूप के दिमाग में सालों पहले वाली रात के मनाजिर घूम रहे थे, जिस रात बलाज खानजादा ने भी गुस्से में रूप को तलाक देनी चाहिए थी, पर रूप वहां से भाग गई थी। जहन के पर्दे पर तो बलाज खानजादा के भी वो रात किसी फिल्म की तरह घूम रही थी, पर दोनों ही अपनी अपनी जगह खामोश थे और अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे थे जिसने आज मुस्तफ़ा और महर का रिश्ता बचा लिया था, जैसे उस रात रूप और बलाज खानजादा का रिश्ता टूटने से बच गया था। उल्फत बेड पर बैठी बेआवाज रो रही थी। महबूब खानजादा खामोशी से उसके साथ बैठ गया। कुछ पल यूं ही खामोशी से गुजरे। फिर महबूब खानजादा ने उल्फत को कंधे से थाम कर उसे साथ लगाया ताकि वो अपना रो कर दिल हल्का कर ले, और ऐसा ही हुआ। महबूब खानजादा के कंधे पर सर रखते ही उल्फत फूट फूट कर रोने लगी। महबूब खानजादा ने उसे रोने दिया। कितनी ही देर उल्फत रोती रही। फिर महबूब खानजादा ने उसका चेहरा हाथों में थाम कर उसके आंसू साफ किए। महबूब, मुस्तफ़ा कहाँ गया है? उल्फत ने फिक्रमंदी से पूछा। पता नहीं, महबूब खानजादा ने संजीदगी से कहा। मैंने आज पहली बार अपने बेटे पर हाथ उठाया है। जब वो छोटा था, गलतियां करता था, मैंने कभी उसे नहीं मारा था, और आज मैंने उस पर हाथ उठाया। उल्फत फिर से रोने लगी। मैंने तुम्हें पहले ही वार्न कर दिया था, बेला को यहाँ से भेज दो, अपनी मर्जी का नतीजा देख लो अब। महबूब खानजादा का लहजा सख्त नहीं था। मुझे वाकई बेला को हवेली में नहीं रखना चाहिए था। आज उसकी वजह से मेरे बेटे का रिश्ता टूटते टूटते बचा है। उल्फत को अब अपनी गलती का एहसास हो रहा था। अच्छा, अब रोना बंद करो। इस उम्र में रोते रोते कहीं अल्लाह को प्यारी ना हो जाना। महबूब खानजादा ने उल्फत के आंसू साफ करते शरारत से कहा। तो उल्फत ने उसे गुस्से से घूरा। शर्म तो जरा नहीं आई आपको ऐसी बात करते हुए? उल्फत ने मजीद रोना शुरू कर दिया। अच्छा सॉरी, रोना बंद करो और मेरे बेटे का ख्याल करो जिसे तुमने 2 थप्पड़ मारे हैं। महबूब खानजादा की आंखों में शिकवा था। आप देखे ना वो कहाँ गया है? उल्फत को मुस्तफ़ा की फिक्र सताने लगी। मैं देखता हूँ, तुम बस रोना बंद करो, महबूब खानजादा ने खड़े होते कहा तो उल्फत ने हल्का सा सर हिला दिया। सबा ने महर का हाथ कमरे में आकर गुस्से से छोड़ते उसे बेड पर बिठाया। मैंने तुम्हें कितना समझाया था, अपनी दादो साईं की बातों में मत आया करो, पर नहीं, तुम्हें तो अपनी माँ दुश्मन लगती है। सबा का बस नहीं चल रहा था, महर को एक लगा दे। महर बेड पर सर झुकाए बेआवाज रो रही थी। सबा के डांटने पर उसने हिचकियों से रोते हुए सर उठाकर सबा की तरफ देखा। मामा, अगर मुस्तफ़ा ने मुझे छोड़ दिया तो? महर के मुंह से टूटे फूटे अल्फाज निकले। अपनी बेटी की ये हालत देखकर सबा के दिल को कुछ हुआ। उसने महर को अपने साथ लगा लिया। महर, तुम्हें मुस्तफ़ा को उसके बाबा की तरफ से इतनी गलत बात नहीं करनी चाहिए थी।
मुस्तफ़ा कब तक बर्दाश्त करता? तुमने सारी ज़िंदगी इसके साथ रहना है। तुम ही तानाबाज़ी शुरू कर दोगी तो वो तुम्हें छोड़ देगा। सबा की बात पर महर का दिल बुरी तरह लर्ज़ा। नहीं, गुस्से से मेरे मुँह से पता नहीं कैसे निकल गया। मम्मा क्या आप मुस्तफ़ा मुझे माफ़ नहीं करेंगे? महर को मुस्तफ़ा के जाते हुए आखिरी अल्फ़ाज़ सता रहे थे, जो जाते हुए वो बोल गया था। महर के सवाल पर सबा चुप सी हो गई, क्योंकि वो मुस्तफ़ा की आंखों में गुस्सा और कर्ब देख चुकी थी। पता नहीं अब मुस्तफ़ा ने महर को कब माफ़ करना था। सबा ने बिना महर को जवाब दिए उसे अपने साथ लगाते उसके बालों में उंगलियां चलाने लगी। मुस्तफ़ा अब क्या करेगा, ये तो सबा भी नहीं जानती थी। बेला हवेली से जा चुकी थी। बहरोज खानज़ादा जानता था मुस्तफ़ा छोटी हवेली गया होगा, इसलिए वो भी छोटी हवेली चला गया। शाम को बलाज खानज़ादा ने सबको लाउंज में इकट्ठा किया और 2 दिन बाद महर और मुस्तफ़ा की रुखसती और तीसरे दिन बहरोज खानज़ादा इबादत और महर मुस्तफ़ा के वलीमे का ऐलान कर दिया। बलाज खानज़ादा के फैसले के आगे कौन बोल सकता था। अभी उसके फैसले पर जहाँ खुश हुए थे वहाँ परेशान भी हुए थे, क्योंकि मुस्तफ़ा दोपहर का हवेली से निकला अभी तक नहीं लौटा था। बहरोज खानज़ादा का अंदाज़ा गलत साबित हुआ था। मुस्तफ़ा छोटी हवेली नहीं था। वो रात को थका हारा खान हवेली वापस आ गया था, क्योंकि मुस्तफ़ा उसे कहीं नहीं मिला था, ना ही उसका नंबर लग रहा था। उल्फत का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। एक तो मुस्तफ़ा का कुछ पता नहीं चल रहा था, दूसरा उल्फत ने उस पर हाथ उठाया था। उल्फत को रह रहकर तकलीफ हो रही थी। रात के 1 बजे मुस्तफ़ा खान हवेली आया। सब लाउंज में ही परेशान बैठे थे। अरूब और महर अपने कमरों में थी। मुस्तफ़ा जैसे ही हवेली के अंदर आया लाउंज में सबको बैठे देख वो संजीदगी से अपने कमरे में जाने लगा। जब बलाज खानज़ादा की आवाज़ पर उसके कदम रुक गए। उल्फत को उसे देखकर सुकून मिला था। मुस्तफ़ा खान, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। बलाज खानज़ादा का लहजा नरम था। मुस्तफ़ा खामोशी से मुड़ा और संजीदगी से खड़ा हो गया, जिसका मतलब था बलाज खानज़ादा को जो बात करनी है वो करे। मुस्तफ़ा ज़मीन को घूर रहा था। 2 दिन बाद महर की रुखसती है और तीसरे दिन तुम्हारे वलीमे के साथ बहरोज खानज़ादा और इबादत का वलीमा भी होगा। बलाज खानज़ादा ने मुस्तफ़ा के रूबरू खड़े होकर उसे जांचती नज़रों से देखा। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं, चेहरे पर गहरी संजीदगी और कर्ब था। बलाज खानज़ादा की बात पर मुस्तफ़ा ने कोई रिएक्ट नहीं किया, महज सर हिलाकर वो अपने कमरे में चला गया। उल्फत ने डबडबाई आंखों से अपने खूबरू बेटे की पुश्त को देखा। मुस्तफ़ा कमरे में आया, वार्डरोब से कपड़े निकाले और शावर लेने चला गया। 10 मिनट बाद शावर लेकर आया और बिना बालों में ब्रश किए वो सोने के लिए लेट गया। जैसे ही आंखें बंद की, आज के मनाजिर उसके दिमाग में किसी फिल्म की तरह चलने लगे। मुस्तफ़ा ने आहिस्ता से आंखें खोल दी। मैं अपने बाप की तरह कितना अय्याश हूँ, ये मैं तुम्हें अब बहुत अच्छे तरीके से बताऊंगा। मेहर माँ खानजादी। मुस्तफ़ा की आंख से आंसू निकलकर कनपट्टी से होता बालों में जज्ब हुआ था। मुस्तफ़ा सारी रात सिगरेट नोशी करता रहा। नींद तो जैसे रूठ गई थी। आंखें रत जगी और जब्त की वजह से सुर्ख हो रही थी। वो शर्ट लेस सोफे पर सर टिकाए आंखें मूंदे सिगरेट पर सिगरेट पी रहा था, पर अंदर का इश्तियाल मजीद बढ़ रहा था। परसों महर ने रुखसत होकर उसके कमरे में आ जाना था। वो ये लम्हे बहुत हसीन बनाना चाहता था। उसे बेसब्री से इंतजार था इन लम्हों का, कब महर इसकी पनाहों में आएगी। पर आज उसे कोई फर्क नहीं पड़ा था, जैसे उसकी नहीं किसी और की रुखसती की खबर उसे सुनाई गई हो। सुबह का सूरज आहिस्ता आहिस्ता तलू हो रहा था। बालकनी से आती हल्की हल्की सूरज की किरणें मुस्तफ़ा के चेहरे पर पड़ी तो उसने हल्की सी आंखें खोली। वो सीधा हुआ और सिगरेट एश ट्रे में मसला। जब महर ने रिश्ते से इनकार कर दिया था तब उसने सिगरेट नोशी शुरू कर दी थी। पर महर से निकाह के बाद जब महर उसके करीब आने लगी तो मुस्तफ़ा को इन आर्टिफिशियल चीज़ों की ज़रूरत ना रही। पर आज फिर उसने कितने ही सिगरेट फूंक डाले थे। पता नहीं मेरे दिल ने मोहब्बत के लिए तुम्हें ही क्यों चुना। काश मुझे तुमसे कभी मोहब्बत ही ना होती। अगर बस में होता तो अपना दिल सीने से निकाल कर फेंक देता। जिसने मोहब्बत के लिए तुम्हें चुना। मैं मानता हूँ मैंने बेला को रोका नहीं। अगर बहरोज की तरह पहले दिन से ही मैं उसे मुंह न लगाता तो इसे इतनी छूट ना मिलती। बस इतना दुख है मैंने ऐसा क्या कर दिया था कि तुम मुझे मेरे बाप का ताना दे गई। तुम मुझे उनकी तरह अय्याश कह गई। मैंने तुम्हारे सिवा कभी किसी के मुतालिक सोचना भी गुनाह समझा। खुद को हमेशा तुम्हारे लिए संभाल के रखा और तुम फक्त 2 लम्हों में मुझे अय्याश कह गई। मुस्तफ़ा ने दोनों हाथों से अपने बाल पकड़े हुए थे। कर्ब से आंखें बंद थी और मोती जारी थे। दूसरी तरफ महर का भी यही हाल था। वो तब से तकरीबन 10 बार मुस्तफ़ा के कमरे का चक्कर लगा चुकी थी, पर अंदर जाने की हिम्मत ना होती। वो वापस लौट आती।
پھر ہمت جمع کر کے جاتی پر پھر واپس لوٹ آتی۔ نکاح کے بعد وہ جب سے مصطفیٰ کے قریب ہوئی، یہ پہلی رات تھی جن دونوں نے ایک دوسرے سے ملے بغیر یا ایک دوسرے کے بغیر گزاری تھی۔ اگر مصطفیٰ کرب میں مبتلا تھا تو سکون سے مہر بھی نہیں تھی۔ رو رو کر اس کی آنکھیں سوج گئی تھیں، وہ اپنے لفظوں پر پریشان تھی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ مصطفیٰ سے کسی طریقے سے اپنے لفظوں کی معافی مانگ لے، پر اس کے غضب کے خوف سے وہ واپس مڑ آتی۔ خان حویلی میں صبح فجر کے بعد معمول کے مطابق ملازم اٹھ کر اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے تھے۔ مصطفیٰ نے بالکنی کی طرف دیکھا، صبح کو اجالا ہر سو پھیل گیا تھا۔ وہ صوفے سے اٹھا، اپنی شرٹ پہنی، پاؤں میں جوتے پہنے، ٹیبل پر پڑی سگریٹ کی ڈبی اور والٹ جینز کے پاکٹ میں رکھ کر اس نے گاڑی کی چابی اٹھائی اور کمرے سے نکل آیا۔ ابھی وہ کمرے سے نکلا ہی تھا جب سامنے سے آتی مہر پر اس کی نظر پڑی۔ مہر بھی مصطفیٰ کو دیکھ کر اپنے قدم روک گئی۔ دونوں کی نظریں ملی۔ مصطفیٰ نے سیکنڈ سے پہلے نظروں کا زاویہ بدلا اور چھوٹے چھوٹے قدم لیتا سیڑھیاں اترنے لگا۔ مہر نے ڈبڈبائی آنکھوں سے مصطفیٰ کی پشت کو دیکھا، جو مہر کو ایسے نظر انداز کر کے گیا جیسے ان کے بیچ کبھی محبت تھی ہی نہیں۔ مہر کے اندر چھناکے کی آواز سے کچھ ٹوٹا۔ وہ آنسو بہاتی ہارے ہوئے قدموں سے اپنے کمرے میں آ گئی اور فرش پر بیٹھ کر زاروں قطار رونے لگی۔ مصطفیٰ نے اپنی گاڑی نکالی اور خان حویلی سے نکلتا چلا گیا۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر سب نے اس کی غیر موجودگی محسوس کی۔ مہر سر جھکائے سوچوں میں گم تھی۔ بلاج خانزادہ نے بہروز خانزادہ کو حکم دیا کہ وہ مصطفیٰ کو فون کرے۔ بہروز خانزادہ کے فون کرنے پر مصطفیٰ نے بتایا کہ وہ شہر کسی کام سے آیا تھا اور رات تک واپس آ جائے گا۔ ناشتے کے بعد عروب کے ٹیسٹ اور چیک اپ کروانے اسے ہاسپٹل لے گی۔ باقی حویلی والے رخصتی اور ولیمے کی تیاریاں کرنے میں مصروف ہو گئے۔ شام کو روپ اور عروب ہاسپٹل سے واپس آ گئی تھی۔ کل عروب کی رپورٹس ملنی تھی۔ ڈاکٹر نے اس کی ڈائٹ کا خیال رکھنے کا کہا تھا۔ عروب پہلے کی طرح خاموش ہو گئی تھی۔ رات ڈنر پر بھی مصطفیٰ حویلی نہیں پہنچا تھا۔ الفت کو رہ کر ہول اٹھ رہے تھے۔ اس نے کل رات سے مصطفیٰ سے بات تک نہیں کی تھی۔ آج صبح بھی وہ موقع دیے بغیر حویلی سے جا چکا تھا۔ رات 2 بجے مصطفیٰ کی گاڑی خان حویلی کے گیٹ سے اندر داخل ہوئی۔ حویلی میں اندھیرے اور خاموشی نے اس کا استقبال کیا۔ وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا اور وارڈروب سے کپڑے نکال کر شاور لینے چلا گیا۔ 10 منٹ بعد شاور لے کر نکلا تو الفت صوفے پر بیٹھی اسی کا انتظار کر رہی تھی۔ مصطفیٰ ایک دم چونکا، پھر فوراً خود کو کمپوز کرتے ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھا اور ٹیبل پر کھانے کی ٹرے پڑی تھی جو یقیناً الفت اس کے لیے لائی تھی۔ اپنے بیٹے کا خود کو نظر انداز کرنا الفت کے دل کے 100 ٹکڑے کر گیا۔ مصطفیٰ اپنی ماں سے ناراض تھا۔ الفت کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ مصطفیٰ بالوں میں برش کر رہا تھا۔ الفت کی نم آواز پر اس کے ہاتھ تھمے۔ گہرا سانس لیتے اس نے ہیئر برش ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا اور چھوٹے چھوٹے قدم لیتا الفت کی طرف فاصلہ بنا کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ میں کسی سے ناراض نہیں ہوں، مصطفیٰ نے بنا الفت کی طرف دیکھے سنجیدگی سے کہا تو الفت اس سے فاصلہ بنانے پر ہی سمجھ گئی کہ وہ ناراض ہے۔ میں نے کسی کا نہیں اپنا پوچھا ہے، الفت کے آنسو ضبط کے باوجود آپ ہی سے کہہ رہا ہوں، میں ناراض نہیں ہوں، ریلیکس رہیں اور سو جائیں جا کر۔ مصطفیٰ نے ابھی بھی الفت کی طرف نہیں دیکھا تھا، ویسے بیٹھا تھا جیسے الفت اس کے لیے اجنبی ہو۔ کھانا کھایا؟ الفت کی نظریں مصطفیٰ کے چہرے پر ٹکی تھیں۔ نہیں، مصطفیٰ نے سنجیدگی سے صاف گوئی کی۔ کیوں؟ الفت کو مزید تکلیف ہوئی تھی۔ بھوک نہیں لگی؟ مصطفیٰ کا اب بھی وہی انداز تھا۔ میرے ہاتھوں سے کھاؤ گے تو بھوک بھی لگے گی اور پیٹ بھی بھر جائے گا۔ الفت نے روٹی کا نوالا توڑ کر مصطفیٰ کے قریب ہوتے اس کے منہ کے آگے نوالا کیا تو مصطفیٰ نے پہلے نوالے کی طرف دیکھا، پھر نظریں گھما کر الفت کی طرف دیکھا۔ دونوں کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ ایک کام کریں، انہی ہاتھوں سے مجھے زہر کھلا دے، مر بھی جاؤں گا اور سب کو سکون بھی مل جائے گا، مصطفیٰ نے سرد لہجے میں کہا تو الفت اس کی بات پر تڑپ اٹھی۔ اللہ نہ کرے مصطفیٰ، تمہیں کچھ بھی ہو، اتنے سخت الفاظ بولنے سے پہلے اپنی ماں کا سوچ لیا کرو۔ الفت زاروں قطار رونے لگی۔ آپ ہی کی آسانی کے لیے کہہ رہا ہوں، مجھے تانے ملتے ہیں تو آپ کا ماضی بھی میری وجہ سے آپ کے سامنے آ جاتا ہے۔ جب میں ہی مر جاؤں گا، میں ہی نہیں رہوں گا تو آپ کا ماضی بھی دفن ہو جائے گا جو میری وجہ سے آج تک آپ سے وابستہ ہے۔ مصطفیٰ کی آواز میں کرب تھا۔ نہیں مصطفیٰ، میری سانسیں تم سے وابستہ ہیں، تم میرے جگر کا ٹکڑا ہو۔ خدا کے لیے ایسی باتیں منہ سے نکال کر مجھے تکلیف مت پہنچایا کرو۔ میری کیا غلطی ہے جو تم ایسی باتیں کر کے میرا دل دکھاتے ہو؟ الفت نے بے بسی سے روتے ہوئے کہا۔
آپ مجھے میری غلطی بتا دیں، کیا یہ میری غلطی ہے میری رگوں میں خان حویلی کا خون نہیں ہے؟ کیا یہ میری غلطی ہے میں اپنے باپ کی طرح عیاش نہیں ہوں؟ پھر بھی مجھے آج عیاش کہا گیا۔ کیا یہ میری غلطی ہے میں محبوب خاندادہ کا سگا بیٹا نہیں ہوں؟ کیا یہ میری غلطی ہے کم عمری سے ہی میں نے مہر ماں خاندادی سے محبت کی ہے اور آج اسی محبت نے مجھے عیاش ہونے کا طعنہ دے دیا کیونکہ میرا باپ عیاش تھا؟ میں کہاں غلط ہوں؟ مجھے بتا دیں۔ آپ کی بہو سمجھتی ہے مجھے لڑکیوں کی کمی ہے تو بھول ہے اس کی۔ کالج میں یونیورسٹی میں مجھے کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ یہ میری کم عمری کی محبت تھی جو میں نے خود کو مہر ماں خاندادی کا پابند کر لیا۔ بدلے میں مجھے کیا ملا؟ بے اعتباری، رسوائی، طعنہ، آنسو، درد۔ مصطفیٰ کے آنسو اس کے گال بھگو رہے تھے۔ الفت اپنے خوبرو بیٹے کو اپنے سامنے بے بسی سے روتا دیکھ رہی تھی۔ الفت نے ہاتھ بڑھا کر مصطفیٰ کے آنسو صاف کیے۔ مت پوچھیں میرے آنسو بہنے مت پہنچے، میرے آنسو بہنے دیں، انہیں شاید مجھے سکون مل جائے۔ مصطفیٰ نے کرب سے آنکھیں بند کی تو مزید آنسو گالوں پر پھسلے۔ مہر نہ سمجھ ہے، اسے معاف کر دو، الفت نے منت بھرے لہجے میں کہا۔ نہ سمجھ، شاطر دماغ دادی کی بد دماغ پوتی ہے اور آپ اسے نہ سمجھ کہہ رہی ہیں؟ مصطفیٰ کا لہجہ چپتا ہوا تھا۔ اچھا بس کر دو، چلو کھانا کھاؤ۔ الفت کو مصطفیٰ کے آنسو تکلیف پہنچا رہے تھے۔ اس نے جان بوجھ کر بات بدلی۔ آپ کے ہاتھ کے تھپڑ کھا کر ہی میرا پیٹ بھر گیا، اس کے بعد بھوک ہی نہیں لگی۔ مصطفیٰ کی نم آنکھوں میں شرارت تھی۔ الفت کا دل مصطفیٰ کی بات پر کرچی کرچی ہوا تھا۔ مصطفیٰ مجھے معاف کر دو میری جان، الفت نے مصطفیٰ کی گال پر ہاتھ رکھتے پیار سے کہا تو مصطفیٰ نے ہلکا سا مسکرا کر الفت کے اسی ہاتھ پر بوسہ دے دیا۔ میں جانتی ہوں تم کل رات سے بھوکے ہو، چلو اب کھانا کھا لو، الفت نے پیار سے کہا تو مصطفیٰ اچھے بچوں کی طرح الفت کے ہاتھ سے کھانا کھانے لگا۔ مصطفیٰ کل کیا پہنو گے؟ الفت نے مصطفیٰ کے منہ میں نوالا ڈال کر نارملی پوچھا۔ کل کیا ہے؟ کوئی خاص بات ہے کیا؟ مصطفیٰ نے پانی کا گلاس منہ سے لگا کر کہا تو الفت اس کی بات پر شوکڈ ہوئی۔ کل تمہاری اور مہر کی رخصتی ہے، الفت نے حیرت سے بتایا۔ اوہ میں بھول گیا تھا، I'm sorry، مصطفیٰ نے پانی کا گلاس ٹیبل پر رکھتے سنجیدگی سے کہا۔ ایسے کیسے؟ تم اتنی اہم بات بھول گئے؟ الفت کو اب غصہ چڑھا تھا۔ بندہ بشر ہوں، بس بھول گیا، اور یہ بات میرے لیے اہمیت نہیں رکھتی، آپ کے لیے رکھتی ہوگی۔ مصطفیٰ کا لہجہ اتنا سنجیدہ تھا کہ الفت کچھ دیر بول ہی نہ سکی۔ مصطفیٰ تم جانتے تو ہو مہر بچپن سے ہی معصوم۔ مام بہت وقت ہو گیا ہے، آپ بھی آرام کریں، مجھے بھی نیند آ رہی ہے۔ مصطفیٰ نے جان بوجھ کر بات ٹوکی تو الفت اسے دیکھتی رہ گئی۔ ٹھیک ہے تم آرام کرو، کل مغرب کے بعد حویلی میں مہمانوں کی آمد شروع ہو جانی ہے، تم بھی وقت پر تیار ہو جانا، الفت نے کھڑے ہوتے تنبیہ انداز میں کہا اور ٹرے پکڑ کر کمرے سے باہر آئی۔ جیسے ہی باہر آئی تو مہر دروازے کے پاس کھڑی بے آواز رو رہی تھی۔ یقیناً اس نے مصطفیٰ اور الفت کی ساری باتیں سن لی تھی۔ الفت کو دیکھتے ہی مہر نے آہستہ سے آنسو صاف کیے تو الفت کو اس پر ٹوٹ کر پیار آیا، لیکن دکھ بھی ہوا۔ جو بھی تھا کل حویلی میں جو کچھ بھی ہوا تھا، نقصان مہر اور مصطفیٰ کے رشتے کو پہنچا تھا۔ بیلا بھی حویلی سے جا چکی تھی اور جلتی پر تیل کا کام کرنے والی علینا بھی اپنے کمرے میں سکون سے سو رہی تھی۔ مہر آہستہ سے مڑ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ الفت کو اس کے آنسوؤں پر دکھ ہوا تھا، پر وہ جانتی تھی کہ مصطفیٰ کا غصہ جب ٹھنڈا ہوگا وہ اپنی ماں کو معاف کر دے گا۔ عبادت بیڈ پر ڈریسز کے ڈھیر لگائے کھڑی تھی اور بہروز محبت پاش نظروں سے عبادت کو دیکھ رہا تھا، جس کی ناک پر کوئی ڈریس ہی نہیں چڑھ رہا تھا۔ آپ ہی بتا دیں کل کون سا ڈریس پہنوں؟ تھک کر عبادت نے بہروز خاندادہ سے پوچھا تو اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ کوئی بھی پہن لو میری جان، تم پر سب جچتا ہے، بہروز خاندادہ نے بات ہی ختم کر دی۔ بہروز پلیز کوئی ایک بتا دینا۔ عبادت کنفیوز سی کھڑی تھی، اس کے چہرے سے وہ تھکی تھکی لگ رہی تھی۔ آؤ ادھر آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ بہروز خاندادہ نے عبادت کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے پاس بیڈ پر بٹھایا۔ طبیعت ٹھیک ہے؟ بہروز خاندادہ نے عبادت کا ماتھا چھوا۔ نہیں، دل عجیب سا ہو رہا ہے، عبادت نے منہ کے ٹیڑھے میڑھے زاویے بنا کر کہا تو بہروز خاندادہ کو وہ بہت کیوٹ لگی۔ تم ریسٹ کرو، ڈریس ہم صبح ڈیسائیڈ کر لیں گے۔ بہروز خاندادہ نے سارے ڈریسز صوفے پر رکھے اور بیڈ پر لیٹ کر عبادت کو اپنے ساتھ لٹا کر سائڈ ٹیبل پر رکھا لیمپ آف کیا۔ عبادت بہروز خاندادہ کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ بہروز خاندادہ نے اس کی کمر پر بازو حائل کر کے آنکھیں موند لیں۔ 5 منٹ گزر گئے پر عبادت کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ بہروز، عبادت نے ہلکی سی آواز میں کہا۔ بہروز خاندادہ جو ابھی نیند میں ہوا تھا عبادت کی آواز پر اٹھ گیا۔ آپ کو نیند آ رہی ہے؟ نہیں، تم بولو، مجھے آپ سے کچھ پوچھنا ہے۔ پوچھو۔ ہمارے بچوں کے نام آپ کیا رکھیں گے؟
عبادت کے سوال پر بہروز خانزادہ کی آنکھیں پٹ سے کھل گئیں۔ اسے عبادت سے اس سوال کی توقع نہیں تھی۔ بہروز خانزادہ کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری۔ ہمارے بچوں کے نام تم ہی رکھو گی، بہروز خانزادہ نے مسکرا کر کہا۔ سچ؟ عبادت نے خوشی سے چہکتے چہرے اور سے بہروز خانزادہ کے سینے پر ہاتھ رکھا، پھر اپنے ہاتھ پر تھوڑی ٹکائی۔ جی میری جان، بہروز خانزادہ نے پیار سے کہا تو عبادت خوشی سے پھر سے بہروز خانزادہ کے سینے پر سر رکھی۔ کچھ پل پھر خاموشی سے سرکے۔ بہروز خانزادہ پھر نیند میں ہوا جب عبادت کی آواز پر اس کی نیند ٹوٹی۔ مجھے کچھ دنوں سے کچھ فیل ہو رہا ہے، عبادت نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ کیا؟ بہروز خانزادہ کی آواز نیند سے بھری تھی۔ آپ سمجھ جائیں نا، ابھی تو میں نے آپ کو اشارہ دیا ہے۔ کون سا اشارہ؟ تم خود بتا دو تمہیں کیا فیل ہو رہا ہے۔ ویسے تو بہت دعوے کرتے ہیں مجھ سے محبت کے، اور ایک میرا اشارہ نہیں سمجھتے آپ۔ عبادت کو غصہ چڑھا تھا۔ یار، فیل تمہیں ہو رہا ہے، میں کیسے سمجھوں گا جب تک تم خود اپنے منہ سے نہیں بتاؤ گی، بہروز خانزادہ نے جمائی لیتے کہا۔ رہنے دیں، آپ سو جائیں، کہیں تو لوری سنا دوں، عبادت نے جل کر کہا۔ نہیں، میرے بچوں کو سنا دینا۔ بہروز میں سیریس ہوں، میں بھی سیریس ہوں، تم میرے بچوں کو لوری سنا دیا کرنا۔ اچھا، کہاں ہیں بچے؟ عبادت نے دانت پیستے پوچھا۔ یہاں، بہروز خانزادہ نے عبادت کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر کہا تو اس نے حیرت سے سر اٹھا کر بہروز خانزادہ کی طرف دیکھا جس کی آنکھیں بند تھیں، مطلب وہ سو گیا تھا۔ عبادت کو بہروز خانزادہ پر ٹوٹ کر پیار آیا تھا۔ وہ نیند میں ہی اس سے باتیں کرتے کرتے سو گیا تھا۔ میرے بچوں کے چھوٹے سے پاپا، عبادت نے بہروز خانزادہ کے ہونٹوں کو نرمی سے چھوا اور اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ لوگوں کا بہت بڑا ہجوم تھا، ہر کوئی رو رہا تھا۔ حارب اس ہجوم کو چیرتا ہجوم کے اندر آیا تو کوئی نہیں تھا۔ حارب نے مڑ کر دیکھا تو ہجوم بھی غائب تھا۔ اس کا دل انجانے خوف سے کانپنے لگا۔ حارب اپنے قریب سے اس نے ایک نسوانی آواز سنی۔ یہ آواز وہ کروڑوں میں بھی پہچان سکتا تھا۔ اروپ؟ حارب نے مڑ کر دیکھا تو اروپ سنسان سڑک پر بکھری حالت میں بیٹھی ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ حارب؟ اروپ نے پھر سے ہچکیوں سے حارب کا نام لیا تو حارب بھاگتا ہوا اروپ کے پاس گیا۔ اروپ میری جان۔ حارب گھٹنوں کے بل سڑک پر بیٹھا اور روتی ہوئی اروپ کو سینے سے لگا لیا۔ حارب بہت پین ہو رہا ہے۔ اروپ کی ہچکیاں بڑھنے لگی۔ کہاں درد ہو رہا ہے؟ حارب نے بے چینی سے پوچھا۔ حارب وہ دیکھو۔ اروپ نے حارب کے سوال کا جواب دینے کی بجائے اسے پیچھے کی طرف اشارہ کرتے دکھانا چاہا تو حارب نے غیر ارادی طور پر مڑ کر دیکھا۔ حارب کی آنکھیں خوف سے پھیلی۔ پھر سے وہی لوگوں کا ہجوم، پر اس بار اس ہجوم میں خان حویلی کے سب لوگ شامل تھے اور زاروں قطار رو رہے تھے۔ سائڈ پر حشمت علی اور زرینہ بھی رو رہی تھی۔ اروپ یہ رو کیوں؟ حارب بیٹھے بیٹھے جیسے ہی پلٹا تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ اروپ کہیں نہیں تھی، وہ اکیلا سڑک پر بیٹھا تھا۔ حارب نے مڑ کر دیکھا تو ہجوم اس بار غائب نہیں تھا، پر کتنا تھا، سب رو رہے تھے اور اروپ ان سب کے بیچ کھڑی حارب کی طرف دیکھ کر ہلکا سا مسکرا رہی تھی۔ اروپ کی گود میں بچہ بھی تھا جو مسلسل رو رہا تھا۔ کہا تھا نا میں مر جاؤں گی، اروپ نے وہیں کھڑے کھڑے مسکرا کر کہا تو حارب کی آنکھیں مزید خوف سے پھیلیں۔ اروپ؟ حارب ہذیانی انداز میں چلایا تو زرینہ جلدی سے آگے بڑھی۔ حارب پتر کیا ہوا؟ کوئی برا خواب دیکھا ہے؟ صبح فجر کا وقت تھا۔ زرینہ حارب کو نماز کے لیے اٹھانے آئی تھی، پر حارب چیختا ہوا اٹھ بیٹھا۔ وہ لمبے لمبے سانس لے رہا تھا، اس کا پورا جسم پسینے سے شرابور تھا، دل کی دھڑکنیں خود سے تیز ہو گئی تھیں۔ حارب پتر بول تو صحیح۔ زرینہ نے اپنے دوپٹے سے حارب کے ماتھے کا پسینہ صاف کیا۔ اماں جی میں ٹھیک ہوں، حارب نے بمشکل اپنی سانسوں کو ہموار کرتے کہا۔ اٹھ پتر، نماز پڑھ لے۔ زرینہ نے پیار سے اس کے بال ٹھیک کیے۔ نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ حارب کے دل میں پھر سے خوف بڑھ گیا۔ اس نے قبولیت کی گھڑی میں اروپ کے متعلق اتنا برا خواب دیکھا تھا، تو کیا یہ خواب سچ؟ ہاں پتر، نماز کا وقت ہو گیا ہے، زرینہ نے نرمی سے کہا تو حارب کی آنکھوں میں پانی جمع ہونے لگا۔ نہیں، میں یہ خواب سچ نہیں ہونے دوں گا۔ پتہ نہیں اروپ ٹھیک بھی ہے یا مجھے اتنا برا خواب کیوں آیا؟ حارب سوچوں کے جال میں پھنسا جلدی سے اٹھا اور وضو کر کے مسجد چلا گیا۔ حشمت علی پہلے ہی مسجد میں موجود تھا۔ حارب نے بعد جماعت نماز پڑھی اور دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے۔ یا اللہ، اگر مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو مجھے معاف کر دینا۔ اروپ نے مجھ پر تہمت لگائی، لیکن اب وہ میری محرم ہے، میری بیوی ہے، میں اسے اس کی کوتاہیوں کی سزا دینے کے لیے اس سے دور ہو گیا ہوں۔ میرے مالک مجھے معاف کر دینا۔ میں اروپ کو آج اس کی کوتاہیوں سمیت معاف کرتا ہوں۔ میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں۔
میں اسے کھونا نہیں چاہتا، یہ خواب کبھی سچ نہ ہو، میری عروب مجھ سے دور نہ ہو۔ یا اللہ اسے ہدایت دینا، اسے معاف کرنا، اسے خوشیوں بھری لمبی زندگی دینا۔ میں نہیں جانتا وہ کس حالت میں ہے، پر مجھے اتنی بڑی سزا مت دینا۔ عروب کو کچھ مت ہو۔ آنسو حارب کی آنکھوں سے جاری تھے۔ میں خود پتہ نہیں کتنا گناہگار ہوں، اور اپنی بیوی کو سزا دینے لگا۔ یا اللہ مجھے معاف کر دینا، میں بھول گیا تھا جزا اور سزا کا فیصلہ کرنے والا میرا مالک میرا رب ہے۔ مجھے معاف کر دینا میرے اللہ، عروب کی زندگی سے ساری دکھ تکلیفیں ختم کرنا، اسے لمبی زندگی دینا، آمین۔ حارب نے منہ پر ہاتھ پھیرا اور دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ نماز پڑھ کر اسے سکون ملا تھا۔ وہ تسبیح پڑھنے لگا، آنکھیں اب بھی پانیوں سے بھری تھیں۔ اسے اپنی اور عروب کی آخری ملاقات یاد آئی، جب عروب نے اسے کہا تھا اگر میں مر گئی تو۔ حارب نے سنگ دلی سے کہا تھا فرق نہیں پڑتا، لیکن اس کی ذات کو بہت فرق پڑتا تھا۔ وہ آج بھی عروب سے بے حد محبت کرتا تھا اور اس کے لیے پاگل ہو رہا تھا۔ یہ دشمن جان کی یادیں اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھی۔ عروب کے ہاتھ میں بچہ کس کا تھا؟ اچانک حارب کے دماغ میں خواب کا وہ منظر گھوما جب عروب کے ہاتھ میں روتا ہوا بچہ تھا۔ حارب کا دماغ الجھنے لگا، اس نے دیوار کے ساتھ سر ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں کل پھر آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔